کہ جنازے کی کیا کیفیت تھی آپ اپنی آواز میں بتا دو اور آج کی کیفیت دونوں بیان فرما دیں. یہ کیفیت کچھ بھی نہیں ہے سمجھائی, اور ہم نے کچھ بھی نہیں کیا, نہ مولویوں نے کچھ کیا, پیروں نے کچھ. ہم جنازے کا انتظار کرتے رہے, وہ سارے وہاں پہنچ گئے. ہم نے 5 سال اذان دی, گلی گلی نہیں نکلے. آپ کہتے ہیں میں نے تقریر کرم جانا ہے, کوئی کہنے لگا میں سبق پڑھا رہا ہوں. اللہ اللہ حضور, یہ ساری کاوش کوشش محنت آپ کی تھی, کسی کی نہیں تھی. حضور آپ نے پوری دنیا میں, یہ یو کے میں آپ کے تمام بیانات چلتے ہیں اور الحمدللہ ہم دیکھتے رہے, پچھلے کئی سالوں سے چلتے ہیں. میرا تعارف آپ نے اگر چلا دینا وہاں, میرا تعارف یہ ہے کتا پاک رسول اللہ کا. اللہ اکبر, بھونکے شور مچا دے. سبحان کتا پاک رسول اللہ کا, بھونکے شور مچا دے. ناموس رسالت گلشن اندر سے شور نہ کرا اللہ. اگر مالک نوکر ہے نا, نوکری اگر وہ کر رہے ہیں تو اس کے بعد کی بات تو مالکوں کی, ہم کو نوکروں کی کمی نہیں. یہ میرا پیغام آپ سب مولویوں پیروں کو یہ دے دیں. حضور یہ انشاءاللہ تعالی چینل پر چلے گا. ہاں کہ بھائی تم نے نوکری نہیں, ان کو نوکروں کی کمی نہیں, ہم تمہاری گئی نوکریاں, تم نے حضور کی طرف پر پیرا نہیں. بہت شکریہ حضور, اللہ سلام.